آگے سبق دیکھیے بھائی. فائدہ سیغ امر اجوف را اسیغ محموز عین کے دراں بقاعدہ سل حمزہ حذف شدہ بہمی وضع امتیاز باعد کرد کہ در اجوف غیر واحد مذکر و جمع مؤنث بہما سیغ ہا عین باقی میں مانت. چون قولا قولو قولی و بیعا بیعو بیعی و خافا خافو خافی و در نون ثقیلہ و خفیفہ ہم عین باز آید. چون قولن بیعن خافن و در محموز عین در جمیع سیغ عین محذوف ماند. چون زیرا زیرو زیری و زیرن و سلا سلو سلی و سلن. پہلے گزشتہ سبق کا خلاصہ سن لیجئے. گزشتہ سبق میں یہ مسئلہ ذکر ہوا تھا کہ مقول اصل میں کیا تھا؟ مقبول. تو یہاں دو واؤ جمع ہوئے. ایک پہلا واؤ جو ہے وہ ہے اصلی اور دوسرا واؤ ہے زائد. پھر واو اصلی کی حرکت کس کو دے دی؟ ما قبل قاف کو جو ساکن تھا اس کو دے دی. تو دونوں واو ساکن ہو گئے تو اجتماع ساکنین کی وجہ سے ایک واو گر گیا تو مقول ہوا. تو اس میں پھر علماء کا اختلاف ذکر ہوا کہ کون سا واو گرا ہے، پہلا واو جو اصلی ہے یا دوسرا واو جو زائد ہے. تو صاحب علم الصیغہ نے آپ کو بتلایا کہ بعض علماء فرماتے ہیں کہ پہلا واو حذف ہوا ہے، یعنی جو حرف اصلی ہے، اس لیے کیونکہ دوسرا واو علامت ہے اور علامت کو حذف نہیں کیا جاتا. علامت کے ذریعے تو ہم پہچانتے ہیں اس صیغے کو، جب علامت نہیں ہوگی تو پہچانیں گے کیسے؟ تو علامت کو حذف نہیں کرتے بلکہ پہلے واو کو یہاں کیا کریں گے؟ حذف کریں گے. جبکہ علماء کا دوسرا گروہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ دوسرے واو کو گرائیں گے کیونکہ پہلا واو اصلی ہے اور دوسرا زائد ہے، اور زائد جو ہے وہ زیادہ لائق ہے اس بات کی کہ اس کو گرایا جائے، حذف کیا جائے اور اصلی کو باقی رکھا جائے. تو پہلے گروہ کے نزدیک یہ مقول ان کا وزن کیا رہ گیا؟ جی اصل عین اصل جو تھا وہ گر گیا، پہلا گر گیا تو کیا رہ گیا؟ مفعول. اور دوسرے گروہ کے نزدیک دوسرا واو گرا جو زائد ہے، تو اب مقول کا کیا وزن؟ مفعول، کیونکہ عین موجود ہے اور واو گر چکا ہے. پھر صاحب علم الصیغہ نے اپنا مذہب ذکر کیا کہ میرے نزدیک راجح یہ ہے کہ یہ پہلے واو کو حذف کہا جائے، اگرچہ اکثر صرفی حضرات اس بات کی طرف گئے ہیں کہ دوسرا واو حذف ہونا چاہیے کیونکہ وہ زائد ہے، لیکن کہتے ہیں میرے نزدیک راجح یہ ہے کہ پہلے واو کو محذوف مانا جائے، اس لیے کیونکہ اس جیسی جتنی بھی مثالیں آتی ہیں ان سب میں پہلے ہی کو حذف کیا جاتا ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہ اصل ہے یا زائد. تو یہاں پر بھی کیا کرنا چاہیے؟ پہلے ہی کو محذوف ماننا چاہیے، دوسرے کو محذوف نہیں ماننا چاہیے. پھر اس کے بعد ایک گہری بات ذکر کی تھی نقطہ کے عنوان سے کہ بھئی ثمرہ اختلاف کیا ہے، یہ جو علماء کا اختلاف ہوا اس کا نتیجہ کیا، اس کا فائدہ کیا ہے. تو کہتے ہیں بھئی ویسے تو بظاہر کوئی فائدہ معلوم نہیں ہوتا، چاہے واو اول محذوف مانے چاہے واو ثانی محذوف مانے، تو بہرحال مقول رہ جائے گا. دونوں صورتوں میں کیا رہ جائے گا؟ مقول رہ جائے گا. تو ظاہر میں کوئی ثمرہ اختلاف معلوم نہیں ہوتا، لیکن کہتے ہیں مولانا عصمت اللہ صاحب سہارنپور کے، انہوں نے اپنی کتاب جو شرح لکھی خلاصۃ الحساب کی، اس میں رحمانہ کی منصرف اور غیر منصرف ہونے کا جہاں بیان فرمایا ہے، وہاں اس سلسلے میں ایک بڑا پیارا نقطہ بیان کیا، اور وہ فرماتے ہیں کہ مسائل فقہیہ کے اندر، یعنی فقہی مسائل کے اندر اس طرح کے مسائل کا ثمرہ اختلاف معلوم ہو جاتا ہے. اور وہ کس طرح؟ کہ مثلا ایک شخص کہتا ہے، قسم اٹھا لیتا ہے کہ آج میں واو زائد پر تکلم نہیں کروں گا، تو اس کی زبان پر مقول ان لفظ آ گیا. صورت سمجھ میں آ رہی؟ مقول ان لفظ آ گیا. تو اب جن کے نزدیک یہ مقول ان میں جو واو ہے یہ زائد ہے،
और असल हजफ हो चुका है तो उनके नजदीक ये शख्स हानिस हो जाएगा, इसे कसम का कफारा देना पड़ेगा। और दूसरे ग्रोह के नजदीक जिनके नजदीक ये वो असल है और वो जो जायद था वो तो हजफ हो चुका, तो उनके नजदीक हानिस नहीं होगा क्योंकि इसने वावे जायद पर तकल्लुम नहीं किया। इसी तरह अगर कोई शख्स अपनी बीवी से कहता है कि अगर तूने आज वावे जायद पर तकल्लुम किया तो तुझे तलाक है, और उस बीवी ने इस मकूलन पर क्या कर लिया, तकल्लुम कर लिया, तो पहले ग्रोह वालों के नजदीक जिनके नजदीक ये वो जायद है असल हजफ हो चुका है बीवी को तलाक हो जाएगी, और दूसरे ग्रोह के नजदीक जिनके नजदीक ये वो असल है और जायद हजफ हो चुका वो उसको तलाक नहीं होगी। मसला अच्छी तरह समझ में आ गया। उसके बाद अजवफ की गर्दाने इन्होंने जिक्र की थी और उनमें जो जो एलालात हुए वो भी जिक्र किए। अब आइए आज के सबक पर भाई। फायदा, सियग अमर अजवफरा असियग महमूज ऐन के दरा बकायदा सल हमजा हजफ शुदा। अच्छा, पहले मसला समझ लें। इस फायदे के उनवान के तहत मुसन्निफ आपको बतलाना चाहते हैं कि अजवफ के अमर और इसी तरह महमूज ऐन के जो अमर है जहां यस अलू को क्या पढ़ना जायज था, यस अलू, और इस अल को क्या पढ़ना जायज, सल पढ़ना। तो जैसे महमूजुल ऐन में क्या करते हैं, हमजा को गिरा देते हैं, इसी तरह अजवफ के अंदर भी दरमियान वाला जो हर्फ इल्लत है वो गिर जाएगा। जैसे कुल, मादा क्या है, कावाला, तो देखो दरमियान से वो गिर गया। इसी तरह बिया किससे बना है, तबीउ से, ता भी गिर गई और बा और ऐन के दरमियान या भी गिर गई। तो देखो अजवफ के अमर के सीगे के अंदर जो ऐन कलिमा है वो गिर जाता है, जैसे कुल, दरमियान से वो गिर गया। इसी तरह बिया, दरमियान से या गिर गई। इसी तरह खफ, देखो खा और फा के दरमियान वो गिर गया। सूरत समझ में आ रही है। इसी तरह महमूजुल ऐन जो है वहां पर भी इस अल से क्या बना लेते हैं, सल, तो देखो दरमियान में जो ऐन कलिमा था यानी वो हमजा था उसको गिरा देते हैं, सल सला सलो। तो अब हमें कैसे पता चलेगा, अजवफ के अंदर भी ऐन गिर गया, महमूज के अंदर भी ऐन गिर गया, अजवफ क्या बन गया, कुल, बिया, खफ, तवज्जो है, और महमूज में भी ऐन गिर गया, सल, जिर, लुम, जहन में गर्दाने आई, सअला यस अलू से अमर क्या बना था, इस अल, और उसमें क्या जायज, सल। इसी तरह जारा यज ईरो, इससे अमर क्या बना था, इज ईर, इज इर, और इसमें क्या जायज, जेर, तो दरमियान वाला हमजा देखो गिर गया। और लउमा यल उम, इसमें अमर क्या बना था, उल उम, और उसे उसमें क्या जायज, लोम, तो देखो दरमियान वाला हमजा गिर गया। अब दरमियान में हमजा नहीं, हमें क्या कैसे पता चलेगा ये महमूज है, और इसी तरह कुल और बिया दरमियान में वाव या नहीं है तो हमें कैसे पता चलेगा ये अजवफ है, दोनों में दरमियान वाला हर्फ गिर गया है। बात समझ में आ गई, तो मुसन्निफ आपको बतलाएंगे कि भाई ये जो अजवफ के अंदर वाव और या गिरे हैं ये पहले सीगे में तो गिर गए, बाकी सीगों के अंदर ये वापस आ जाएंगे, पहले और छठे सीगे में नहीं आएंगे बाकी सीगों में वापस आ जाएंगे। जैसे कुल, कूला, देखो वह वापस आ गया, कूलू, फिर दरमियान में वह वापस आ गया, कूली, देखो काफ के बाद वह वापस आ गया, फिर कूला, काफ के बाद वह वापस आ गया, और आगे क्या है, कुलना, यहां वह वापस नहीं आया। तो कुल में भी वह नहीं है और कुलना के अंदर भी वह नहीं, लेकिन बाकी सीगों में वह वापस आ गया। और जबकि वहां सल है, सल सला सलू सली सला सलना, देखो कहीं पर भी वो हमजा वापस नहीं आया।
तो बाकी आप गर्दान कर लीजिएगा, आपको फौरन पता चल जाएगा कि ये महमूस है या अजवफ है। अजवफ हुआ तो बाकी सीगों के अंदर वो वाव या वापस आ जाएंगे, और अगर महमूस हुआ तो बाकी सीगों के अंदर भी वो हमजा वापस नहीं आएगा। इसी तरह इनके साथ अगर नूने सकीला या खफीफा जोड़ेंगे आप तो वहां पर भी वो वाव वगैरह वापस आ जाएंगे। जैसे कुल, कुल के साथ नूने सकीला जरा जोड़ें, कुलन्ना, देखो वो वाव वापस आ गया, और सल के साथ जरा नूने सकीला जोड़ें, सलन्ना, देखो यहां वो हमजा वापस नहीं आया। तो ये फर्क है, फर्क समझ में आ गया? क्या फर्क हुआ कि अजवफ में पहले और छठे सीगे में वो या वापस नहीं आएंगे, बाकी सीगों में वापस आए, और नीज जब नूने खफीफा या सकीला साथ जुड़ेगा तब भी वो वाव या वापस आ जाएंगे। अच्छा, अब इनके देख लो, बिर और इसके मुशाबे है जिर, जारा या जीरू, जाराबा से है ना, जारा तवज्जो है, जारा या जीरू, ये कौन सा हफ्त अकसाम में क्या है, यज ईरू महमूजुल आयन है, इससे अमर क्या बन गया, इज इर, और फिर क्या बना, जिर, तो इज इर को छोड़ दो, उसको जिक्र ही ना करो, अमर क्या बन गया, जिर बन गया। और उधर बाआ या बिया, इसमें भी अमर क्या बन गया, बिया, तो बिया और जिर बजाहिर एक जैसे हैं, पता ही नहीं चलता कौन महमूज है और कौन सा अजवफ है, कौन सा महमूजुल आयन है और कौन सा अजवफ है। लेकिन आप पूरी गर्दान करें, बिया की जरा गर्दान करें, बिया बिया बिहू बी बिया बियाना, तो देखा बाकी सीगों के अंदर या वापस आ गई। और जरा जीर की गर्दान करें, जीर जीरा जीरू जीरी जीरा जीरना, देखो कहीं पर भी वो हमजा वापस नहीं आया, तो इससे आप पहचान लेंगे। और नीस नूने सकीला जरा साथ जोड़ें, बिया के साथ नूने सकीला जोड़ें, बिअन्ना, देखो या वापस आ गई। और जिर के साथ जरा नूने सकीला जोड़ें, जिरन्ना, यहां देखो वो हमजा वापस नहीं आया। इसी तरह दूसरी मुशाबे दूसरा देख लें, खफ, इसके मुशाबे है सल, खफ सल। अब खफ क्या है, अजवफ, और सल क्या है, महमूजुल आयन। खफ की गर्दान करें, खफ खाफा खाफू खाफी खाफा खफना, दरमियान में अलिफ वापस आ गया। और सल, सल की गर्दान करें, सल सला सलू सली सला सलना, देखो दरमियान में हमजा वापस नहीं आया। इसी तरह लुम्ब, महमूज क्या है, लुम्ब, और इसके मुशाबे क्या, कुल, मुशाबे मुशाबे, जिसकी सूरत इस जैसी है, लउमा यल उमू तो बाबे करुमा से है, और काला यकूलू बाबे नासारा से है, लेकिन अमर तो एक जैसे है ना, सूरत एक जैसी है। तो लुम और कुल, कुल की गर्दान कैसे होगी, कुल कूला कूलू कूली कूला कुलना, देखो दरमियान में वाव वापस आ गया। और लुम लुम लुमा लुमू लुमी लुमा लुमना, देखो यहां पर हमजा वापस नहीं आया। अब फर्क अच्छी तरह समझ में आ गया। देखिए भाई किताब पर फायदा, सीगे अमर अजवफ रा, अजवफ के अमर के जो सीगे हैं उनको असीगे महमूज आयन, उनको महमूज आयन के सीगों से के दरा बकायदा सल हमजा हजफ शुदा, कि उनमें सल के जाब्ते से हमजा हजफ हो चुका है, बहमी वजा इम्तियाज बायत कर, इसी तरीके से इनमें फर्क करना चाहिए। किस किस में, अजवफ के अमर के सीगे और महमूज आयन के सीगे, के जिनमें सल के कायदे से हमजा क्या हो चुका, गिर चुका है, इनमें इसी तरीके से फर्क करना चाहिए। वजा का माना है तरीका, इम्तियाज का माना है फर्क करना, बहमी वजा इम्तियाज बायत कर, इसी तरीके से उनमें फर्क करना चाहिए कि दर अजवफ गैर वाहिद मुजक्कर। अच्छा, अजवफ में किन सीगों में वाव या वापस नहीं आते, पहला, वो पहला कौन सा है, वाहिद मुजक्कर, और छठा जमा मुअन्नस, वही जिक्र कर रहे हैं।
कि दर अजवफ गैर वाहिद मुजक्कर व जमा मुअन्नस, के अजवफ के अंदर इलावा वाहिद मुजक्कर के और जमा मुअन्नस के, बहामा सियग़ ऐन बाकी मेमानत, बाकी तमाम सीगों के अंदर ऐन बाकी रहेगा। सूरत समझ में आ गई, ऐन नहीं गिरेगा। एक तो पहला सीगा है कौन सा, वाहिद मुजक्कर हाजिर का, और एक आखिरी सीगा है जमा मुअन्नस हाजिर का, तो उनके अंदर जो है वो या और वो गिरते हैं और बाकी सीगों में नहीं गिरते। यही बयान कर रहे हैं कि दर अजवफ गैर वाहिद मुजक्कर, के अजवफ में वाहिद मुजक्कर व जमा मुअन्नस इन दोनों के अलावा, बहामा सियगहा बाकी तमाम सीगों में ऐन बाकी मेमानत ऐन बाकी रहता है। जो कूला कूलू कूली व बीहा बीहू बीही व खाफा खाफू खाफी, देखो सब के अंदर दरमियान वाला हर्फ क्या है, मौजूद है। वदर नूने सकीला व खफीफा हम ऐन बाज आयद, और नूने सकीला और खफीफा में भी ऐन वापस आ जाता है, ऐन बाज आयद फिर ऐन आ जाता है। चूकूलन्ना बी अन्ना खाफन्ना, देखा दरमियान वाला हर्फ वो जो ऐन है वो वापस आ चुका है। व दर महमूज ऐन दर जमी सियख ऐन महजूफ मानद, और महमूज ऐन के अंदर तमाम सीगों के अंदर ऐन महजूफ रहता है। चू जीरा जीरू जीरी व जीरन्ना व सला सलू सली सलन्ना, बात समझ में आ गई अच्छी तरह। आगे देखिए भाई, अजवफ ए आई असमिया, अजवफ ए आई बाबे समिया से, चू अन नैलु याफ्तन, नैल का माना है याफ्तन, किसी चीज को पा लेना, किसी चीज को हासिल कर लेना। नाला या नालु नैलन इला आखिरी ही, नाला या नालु नैलन से सरफे सगीर सुनाइए। नाला या नालु नैलन फो नाइलुन व नीला युनालु नैलन फजा का मनूलुन लम या फजा का, नाला या नालु नैलन याई है ना, नाला या नालु नैलन फो नाइलुन व नीला युनालु नैलन फजा का मनीलुन लम या नल लम युनल ला या नालु ला युनालु लन या नाला लन युनाला अल अम्रु मिन नल लितुनल या नल लियुनल व नहयु अन ला तनल ला तुनल ला या नल ला युनल व ज़र्फ मिन منال والجمع منايل والآلة من منيل منيلة منيال والجمع منايل ومنايل وفعل التفزيل المذكر منه أنيل والجمع أنايل والمؤنث من نولا نوليات نويل شابش بي شابش اچھا جی نالا ماضي سنائیے نالا نالا نالو نالت نالتا نلنا نلتا نلتما نلتم نلت نلتما نلتن نلت نلنا شابش دیکھا नाला नाला नालू नालत नालता नीलना, ये कसरा क्यों आया, क्योंकि ये याई है भाई, याई है बेअना की तरह है भाई। मजहूल सुनाओ भाई, नीला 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 नीलू नीलत नीलता नीलना नीलता नीलतुमा नीलतुम नीलती नीलतुमा नीलतुन नीलतु नीलना। या नालो यनालु यनालानि यनालून तनालु तनालानि यनलना तनालु तनालानि तनालून तनालीन तनालानि तनलना अनालु ननालु। युनालु युनालु युनालानि युनालून तुनालु तुनालानि युनलन तुनालु तुनालानि तुनालून तुनालीन तुनालानि तुनलन उनालु नुनालु। शाबाश। अल अम्रु मिन्हु नल यनालु तनालु तनालु से बनाओ ना, नल नाला नालु नाली नाला नलना। शाबाश शाबाश अच्छा जी, और नहीं सुनाओ भाई, ला तनल ला तनल ला तनाला ला तनालु ला तनाली ला तनाला ला तनलना। शाबाश शाबाश। देखिए भाई किताब पर, अजवफ ए आई असमिया अन्नैलु याफ्तन भाई, नैल का माना है पाना, किसी चीज को हासिल करना। नाल या नालु नैलन इला आखिरी ही, ए अलालात जुमला सियगश बकिया से आंचे बयान कर दें में तवा करद, ए अलालात जुमला सियगश इसके तमाम सीगों के एलालात जो हैं बकया से आंचे बयान करता है, उसी कियास पर जो हमने बयान कर दिए, उसी तरीके से जो हमने बयान कर दिए, में तवा कर्द किए जा सकते हैं। वहां चुनी अज दीगर अबवाब सुलासी मुजर्रद तासारीफ व सियग में बायत बरावुर, और इसी तरह अज दीगर अबवाब सुलासी मुजर्रद, सुलासी मुजर्रद के दूसरे अबवाब जो हैं तसारीफ और सीग उनकी गर्दाने और सीगे में बायत बर आवुर्द, उनको निकाल लेना चाहिए।
ہم نے تو کچھ گردانے کہتے ہیں ہم نے ذکر کر دیں، باقی 86 مجرد کے اور جتنے باب ہیں ان میں بھی آپ کیا کر لیں، ان کی گردانے بھی اسی طرح بنا لیں، نکال لیں، زبان پر جاری کر لیں، اور سیغوں میں بھی کیا کیا اعلالات ہوئے ہیں وہ بھی آسانی سے آپ نکال سکتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی دوبارہ ترجمہ دیکھ لیجئے کہ اعلالات جملہ سیغش بقیاس آنچے بیان کردہ میں تما کرد کے اس کے تمام سیغوں کے اعلالات جو ہے اسی طریقے پر جو ہم نے بیان کر دیے میں تما کرد نکالے جا سکتے ہیں، کیے جا سکتے ہیں. وہم چنی از دیگر ابواب ثلاثی مجرد، اور اسی طرح ثلاثی مجرد کے دوسرے ابواب میں تصاریف و سیغ میں باید برآورد گردانے اور سیغے جو ہیں ان کو نکال لینا چاہیے. آگے دیکھیے بھائی، اجوف واوی ازباب افتعال الاقتیاد کشیدن، اقتیاد کا معنی کھینچنا، کھینچنا یہ قاد یقود سے ہے بھائی. مادہ کیا ہے؟ قاف واو دال. تو ایک ہوتا ہے قائد، اسی قاد یقود سے کیا بن گیا؟ قائد، اس میں فاعل. اور اسی طرح ایک ہوتا ہے سائق، ساق یسوق. قائد اسے کہتے ہیں جو آگے سے کسی کے آگے چلے اور ان کو لے کر چلے. مثلا جانوروں کا گلہ ہے، کوئی شخص ان کو لے کر چل رہا ہے، خود آگے ہے، جانور اس کے پیچھے ہیں، تو اس کو کہیں گے قائد، آگے سے لے کر چل رہا ہے، ان کو خود آگے ہے باقی اس کے پیچھے ہیں. اور جو جانوروں کا گلہ لے کر جا رہا ہے خود پیچھے ہے، جانور اس کے آگے ہیں اور ان کو لے کر چلا کر لے کر جا رہا ہے، اس کو کہتے ہیں سائق. بھائی سائق کا معنی پیچھے سے ہانکنے والا، قائد کا معنی آگے سے کھینچنے والا، آگے لے جانے والا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی لیے جو قوم کا رہنما ہوتا ہے اس کو بھی قائد کہتے ہیں، کیونکہ وہ بھی قوم کے آگے ہوتا ہے اور ساری قوم اس کے پیچھے چلتی ہے اس کے مطابق. بھائی تو سائق کا معنی پیچھے سے ہانکنے والا اور قائد کا معنی آگے سے کھینچنے والا، تو اسی سے یہ اقتیاد ہے بھائی. باب افتعال اس کا معنی ہے کشیدن، کھینچنا، یعنی آگے سے کھینچنا. دیکھیے کتاب پر، اقتاد اقتاد اقتیادا فهو مقتاد، و اقتید اقتاد اقتیادا فهو مقتاد، الامر منه اقتد و النهی عنه لا تقتد، الظرف منه مقتاد. اچھا اقتاد اقتاد بھائی صرف صغیر سنائیے. اقتاد اقتاد اقتیادا فهو مقتاد، و اقتید اقتاد اقتیادا فذاك مقتاد، لم يقتد لم يقتد لا يقتاد لا يقتاد لن يقتاد لن يقتاد، الامر منه اقتد لتقتد ليقتد ليقتد، والنهي عن لا تقتد لا تقتد لا يقتد لا يقتد، والظرف منه مقتاد مقتادان. شاباش. اقتادا ماضي سنائیے. اقتاد اقتادا اقتادو اقتادت اقتادتا اقتاددنا اقتادتا اقتادتما اقتادتم اقتادت اقتادتما اقتادتنا اقتادتو اقتاددنا. شاباش. اقتیدا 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 اقتیدو اقتیدت اقتیدتا اقتدنا اقتدتا اقتدتما اقتدتم اقتدت اقتدتما اقتدتنا اقتدتو اقتدنا. شاباش. یقتادو مضارع معروف بھائی. یقتادو یقتادان یقتادون تقتادو یقتادو یقتادان یقتادون تقتادو تقتادان یقتدن تقتادو تقتادان تقتادون تقتادین تقتادان تقتدن اقتادو نقتادو. شاباش. یقتادو یقتادو یقتادان یقتادون تقتادو تقتادان یقتدن تقتادو تقتادان تقتادون تقتادین تقتادان تقتدن اقتادو نقتادو. الامر منه اقتد اقتد اقتادا اقتادو اقتادی اقتادا اقتدنا. لتقتد لتقتد لتقتادا لتقتادو لتقتادی لتقتادا لتقتدنا. نہیں سناؤ. لا تقتد لا تقتد لا تقتادا لا تقتادو لا تقتادی لا تقتادا لا تقتدنا. شاباش شاباش. دیکھیے بھائی کتاب پر، اس میں فاعل و مفعول بیک صورت شدہ، اس میں فاعل اور اس میں مفعول ایک صورت والے ہو گئے، ایک صورت کے ہو گئے. اس میں فاعل کیا تھا؟ مقتادن. اور اس میں مفعول بھی کیا آیا؟ مقتادن. لیکن دونوں کی اصل الگ ہے. اس میں فاعل مقتادن اصل میں کیا تھا؟ باب افتعال ہے نا، باب افتعال وزن لے لو، بنا لو فوراً.
افتعلا یفتعلو یفتعلو عین کے نیچے زیر ہے, اسی سے اس میں فاعل بنے گا مقتویدن مقتویدن, واوی ہے نا مقتویدن مفتعل مقتصبن. صحیح والا صحیح صیغہ نکال کر اس کے وزن پر لے جایا کرو. تو صحیح کیا پڑھا آپ نے, اکتسبا یکتسب, اور اسے اس میں فاعل کیا آیا مقتصبن, اسی وزن پر لے جاؤ مقتویدن, واوی ہے درمیان میں واو لے آؤ مقتویدن, پھر کیا کیا مقتویدن, کون سا علال ہوا کیسے ہوا علال کرو, مقتویدن سے کیا بنانا ہے مقتادن بناؤ, وہ متحرک ما قبل فتحہ کس سے بدلا الف سے, کیا بن گیا مقتادن, اور اس میں مفعول مقتادن وہ اصل میں کیا تھا مقتودن بروزن مقتصبن, پھر وہ متحرک ما قبل فتحہ کس سے بدلا الف سے, کیا بن گیا مقتادن مقتادن. تو اس میں فاعل کی اصل کیا مقتویدن, اور اس میں مفعول کی اصل کیا مقتودن. دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں اس میں فاعل و مفعول بیک صورت شدہ, اس میں فاعل اور مفعول جو ہیں ایک صورت کے ہو گئے, لیکن اس میں فاعل در اصل مقتویدن بود, لیکن اس میں فاعل اصل میں مقتویدن تھا بکسر واو واو کے کسرہ کے ساتھ, وہ اس میں مفعول مقتودن بفتح واو, اور اس میں مفعول مقتودن تھا واو کے فتحہ کے ساتھ. وظرف ہم کہ ہم وزن مفعول میں باشد ہم بری صورت است, اور ظرف بھی وظرف ہم اور ظرف بھی کہ ہم وزن مفعول میں باشد کہ وہ مفعول کا ہم وزن ہوتا ہے. ثلاثی مزید وغیرہ کے ابواب میں اس میں مفعول کا جو وزن ہوتا ہے وہی وزن کس کا ہوتا ہے ظرف کا بھی. گردان کس طرح ہے جی اکتسب اکتسب اکتسابن فہوا مقتصبن وقتصب اکتسب اکتسابن فضا کا مقتصبن, اور آگے وہ ظرف مین ہو مقتصبن. تو دیکھو اس میں مفعول اور ظرف کا ایک ہی وزن ہوتا ہے, تو یہاں پر اس میں مفعول کا کیا وزن آیا مقتادن, اور ظرف کا بھی کیا وزن ہے مقتادن, یہی بیان کر رہے ہیں. وظرف ہم کہ ہم وزن مفعول میں باشد, اور ظرف بھی جو کہ مفعول کا ہم وزن ہوتا ہے ہم بری صورت است, وہ بھی اسی صورت پر ہے. صیغہ تثنیہ و جمع مذکر امر حاضر اقتادا اقتادو. اچھا کون سا صیغہ؟ صیغہ تثنیہ, تثنیہ کا صیغہ و جمع مذکر, اور جمع مذکر کا صیغہ کس میں؟ امر حاضر میں. عبارت پر نظر ہے, امر کا تثنیہ کا صیغہ نکالو اقتد اقتادا, اور جمع کا صیغہ نکالو مذکر کا اقتادو اقتادا اور اقتادو. کہتے ہیں یہ ماضی کی طرح ہی ہیں, ماضی کی گردان کیا تھی اقتادا اقتادا اقتادو, تو تثنیہ کیا تھا اقتادا, ادھر امر میں بھی تثنیہ کیا ہے اقتادا, اور ماضی کے اندر جمع کیا تھا اقتادو, تو یہاں امر کے اندر بھی جمع کیا ہے اقتادو, تو دونوں ایک صورت کے ہو گئے, یہی بیان کر رہے ہیں. تو ماضی میں بھی تثنیہ کیا اقتادا, اور امر میں بھی تثنیہ کیا اقتادا, لیکن اصل کے اعتبار سے دونوں میں فرق ہے. ماضی جو ہے اقتادا اصل میں کیا تھا اقتادا, دیکھو واو پر فتحہ ہے, اور امر جو اقتادا ہے وہ اصل میں کیا تھا اقتویدا. توجہ ہے, میرا خیال نہیں سمجھ میں آیا. ماضی کیا ہے اکتسبا اکتسبا ماضی, اور ادھر اقتادا اقتادا, تو اقتادا اس کو ذرا لے جاؤ اکتسبا وزن پر اقتادا, دیکھا تو وہ پر کیا تھا فتحہ کس میں ماضی میں ماضی میں, اور اسی طرح اقتادو اکتسبو
اصل میں کیا تھا؟ ایک تاوا دو. تو دیکھو ماضی کے اندر بس واو پر فتحہ تھا، آپ نے ماضی کا وزن بنا لیا اقتصبا. سورت سمجھ میں آ گئی. اور امر کیا تھا؟ اقتد اقتادا اقتادو. صحیح کے اندر کیا تھا؟ اقتصب اقتصبا اقتصبو. تو اقتصبا تثنیہ ہے، اس وزن پر لے جاؤ ذرا. اقتادا اقتویدا، توجہ ہے، اقتویدا. پھر واو کو الف سے بدلا، کیا بن گیا؟ اقتادا. اور جمع کیا ہے؟ امر. اقتادو یہ اصل میں کیا تھا؟ اقتویدو اقتصبو، توجہ ہے. تو امر کے اندر دیکھو واو کے واو جو بدلا وہ اصل میں مقصور تھا، اور ماضی کے اندر بھی واو بدل گیا لیکن وہ اصل میں کیا تھا؟ توجہ ہے، ماضی میں واو الف سے بدل گیا لیکن اس واو پر کیا تھا؟ فتحہ. اور امر کے اندر بھی واو الف سے بدل گیا لیکن وہ واو اصل میں کیا تھا؟ اس پر کسرہ تھا. یہی بیان کر رہے ہیں، دیکھیے بھائی کہتے ہیں صیغہ تثنیہ و جمع مذکر امر حاضر اقتادا اقتادو. دیکھا اقتادا، اس کے بعد ایک اور الف ہونا چاہیے بھائی، کتابت میں یہ رہ گیا ہے. اقتادا تثنیہ کا صیغہ ہے، اور اقتادو نظر آ رہا ہے بھائی، اقتادا دال کے بعد ایک الف ہونا چاہیے کیونکہ تثنیہ کی بات کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں صیغہ تثنیہ و جمع مذکر امر حاضر، امر حاضر کے تثنیہ اور جمع مذکر کے جو صیغے ہیں یعنی اقتادا اور اقتادو، با تثنیہ و جمع مذکر غائب ماضی متحد است، وہ ماضی کے تثنیہ اور جمع مذکر غائب، یعنی تثنیہ مذکر غائب اور جمع ماضی کے دوسرا اور تیسرا صیغہ نا، وہ کس کے ہیں؟ مذکر غائب کے ہیں. تو وہ تثنیہ اور جمع مذکر غائب کے جو صیغے ہیں متحد است، یہ اس کے ساتھ متحد. امر کے یہ دو صیغے ماضی کے ان دو صیغوں کے ساتھ متحد ہیں، صورت ایک جیسی. امر کے کون سے دو صیغے؟ امر حاضر کا دوسرا صیغہ اور تیسرا، یعنی تثنیہ مذکر اور جمع مذکر، یہ متحد ہیں کس کے ساتھ؟ ماضی کے کون سے دو صیغے؟ تثنیہ مذکر غائب اور جمع مذکر غائب، ان دو کے ساتھ یہ متحد ہیں. مگر اصل ماضی بفتح واو است، مگر ماضی کی جو اصل ہے وہ واو کے فتحہ کے ساتھ ہے. وہ اصل امر کے از مضارع ساختہ شدہ بکسر واو است، اور امر کی اصل کے وہ مضارع سے بنایا گیا ہے بکسر واو است، وہ واو کے کسرہ کے ساتھ ہے. بر آوردن اعلال دیگر صیغ دشوار نیست، بر آوردن نکالنا، بر آوردن اعلال دیگر صیغ دوسرے صیغوں کے اعلالات نکالنا دشوار نیست، مشکل نہیں ہے. ہم نے ایک دو صیغے بتا دیے، باقیوں کا اعلال آپ خود کر سکتے ہیں، ماضی میں بھی امر میں بھی مضارع وغیرہ سب میں آپ آرام سے اعلالات نکال سکتے ہیں. اجوف یائی اسباب افتعال الاختیار برگزیدن، الاختیار کا کیا معنی؟ برگزیدن، برگزیدن کا معنی ہے چن لینا، پسند کر لینا، کسی چیز کو چھانٹ لینا، چھانٹ کر نکال لینا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اختیار، پسند کرنا. اختار یختار اختیارا الى آخره مثل اقتاد یقتاد. جی سنائیے بھائی، اختار یختار سے صرف صغیر بھائی. اختار یختار اختیار کو مختار نو اختیر اختار اختیار فضا کو مختار لم یختار لم یختار لا یختار لا یختار لن یختار لن یختار الامر من اختار لتختار لیختار لیختار ونہی عن لا تختار لا تختار لا یختار لا یختار وذر من مختار مختاران. شابش. اختار ماضی سنائیے. اختار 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 اختارت اختارتا اختارنا اخترتا اخترتما اخترتم اخترتی اخترتما اخترتم اخترتا اخترنا. اختیر مجهول سنائیے. اختیر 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 اختیرت اختیرتا اخترنا اخترتا اخترتما اخترتم اخترتی اخترتما اخترتم اخترتا اخترنا. شابش. یختار مضارع معروف بھائی. یختار یختاران یختارون تختار تختاران یختارن تختار تختاران تختارون تختارین تختاران تختارن اختارن اختار یختار
یختار یختاران یختارون تختار تختاران یختارن تختار تختاران تختارون تختاری تختاران تختارن اختار مختار اختار اختار اختارا اختارو اختاری اختارا اخترنا لتختار لتختار لتختارا لتختارو لتختاری تختارا لتختارنا نہیں بھائی لا تختر لا تختر لا تختارا لا تختارو لا تختاری لا تختارا لا تخترنا لا تختر لا تختر لا تختارا لا تختارو لا تختاری لا تختارا لا تخترنا لا يختر لا يختر لا يختارا لا يختارو لا تختر لا تختارا لا يخترنا لا اختر لا نختر لا يختر لا يختار لا يختار لا يختار لا تختار لا تختار لا يختارنا لا اختار لا نختار شاباش آگے دیکھیے بھائی کتاب پر اجوف واوی اسباب استفعال باب استفعال سے اجوف واوی الاستقامت استوار شدن استوار شدن کا معنی ہے سیدھا ہونا سیدھا ہونا الاستقامت استوار شدن سیدھا ہونا استقام یستقیم استقامتا فہو مستقیم الامر منہ استقیم والنہی عنہ لا تستقیم الظرف منہ مستقام بھائی استقامت سے صرف صغیر سنائیے بھائی استقام یستقیم استقام یستقیم استقامتا فهو مستقیم مستقیم استقام استقامتا فذاک مستقام لم یستقم لم یستقم لا یستقیم لا یستقام لن یستقیم لن یستقام الامر من استقم لتستقم لیستقم لیستقم والنهی عنه لا تستقم لا تستقم لا یستقم لا یستقم والظرف من مستقام مستقامان شابش استقام ماضی سنائیے استقام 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 استقامت استقامتا استقمنا استقمت استقمتما استقمتم استقمت استقمتما استقمتن استقمت استقمنا استقیم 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 استقیمت استقیمتا استقمنا استقمت استقمتما استقمتم استقمت استقمتما استقمتن استقمت استقمنا یستقیم یستقیم یستقیمان یستقیمون تستقیم تستقیمان یستقمن تستقیم تستقیمان تستقیمون تستقیمین تستقیمان تستقمن استقیم نستقیم یستقام یستقام یستقامان یستقامون تستقام تستقامان یستقمن تستقام تستقامان تستقامون تستقامین تستقمان تستقمن استقام نستقام الامر منہ استقیم استقم استقیما استقیم استقیمی استقیما استقمنا لتستقم لتستقم لتستقاما لتستقام لتستقامی لتستقاما لتستقمنا لا تستقم لا تستقم لا تستقيما لا تستقيم لا تستقيمي لا تستقيما لا تستقمنا شاباش شاباش اچھا دیکھیے بھائی کتاب پر تو کہتے ہیں اجوف واوی اسباب استفعال الاستقامت استوار شدن سیدھا ہونا استقام یستقیم استقامتا فهو مستقیم الامر منہ استقم والنہی عنہ لا تستقم الظرف منہ مستقام الظرف منہ مستقام استقام دراصل استقوم بود استقام اصل میں کیا تھا استقوم تھا باقاعدہ ہشتم حرکت واو بما قبل دادا آٹھویں ضابطے سے واو کی حرکت ما قبل کو دے دی آٹھواں ضابطہ کیا تھا واو یا متحرک ما قبل حرف صحیح ساکن آئے تو ان کی حرکت کس کو دیتے ہیں ما قبل کو اور اس میں وہی شرائط تھیں جو ساتویں قاعدے میں تھیں یعنی قالا کے اندر جو شرائط تھیں دس گیارہ بارہ شرطیں آپ نے پڑھی تھیں وہی شرطیں اس میں بھی ہیں تو کہتے ہیں کہ آٹھویں ضابطے سے حرکت واو بما قبل دادا واو کی حرکت ما قبل کو دے کر واو را الف کر دند واو کو الف کر دیا استقوما واو کا فتحہ کس کو دیا قاف کو اور پھر واو کو ما قبل فتحہ کی وجہ سے کس سے بدل دیا الف سے تو استقام ہوا یستقیم دراصل یستقویم بود یستقیم اصل میں کیا تھا یستقویم تھا صحیح کے اندر آپ نے کون سا باب پڑھا ہے یستخریجو یستقویم دیکھو اس وزن پر آپ نے اصل نکال لی پھر وہ کی حرکت کس کو دے دی
قاف کو اور پھر قاف کے کسرہ کی وجہ سے واو کو کس سے بدلا یا سے تو کیا بن گیا یستقیم. دیکھیے کتاب پر یستقیم دراصل یستقویم بود یستقیم اصل میں یستقویم تھا بعد نقل حرکت واو واو کی حرکت کو نقل کرنے کے بعد بما قبل ما قبل کو واو کی حرکت کس کو نقل کر کے دے دی ما قبل کو تو کہتے ہیں بعد نقل حرکت واو بما قبل واو کی حرکت ما قبل کو نقل کرنے کے بعد واو بقاعدہ سوم یا شد واو جو ہے وہ تیسرے ضابطے سے یا ہو گیا یستقویم واو کی حرکت کس کو دی قاف کو تو پھر تیسرا ضابطہ کیا تھا میعادن والا قانون تھا میعادن اصل میں کیا تھا میعادن یہاں پر بھی کیا بن گیا یستقیوم ٹھیک ہے تو دیکھو میعاد والی صورت بن گئی تو واو کو یا سے بدل دیا تو کہتے ہیں واو باقاعدہ سیوم یا شد واو تیسرے ضابطے سے جو ہے وہ یا ہو گیا استقامتن در اصل استقامتن مصدر جو ہے استقامتن مصدر اصل میں کیا تھا استقوامن کیا تھا استقوامن دیکھو آگے بتلائیں گے بھی بھائی کہ مشہور قول یہی ہے کہ استقامتن اصل میں کیا تھا استقوامن اور بعض علماء فرماتے ہیں نہیں یہ استقوامن نہیں تھا یہ اصل میں تھا استقوامتن کیا تھا استقوامتن کیوں کیونکہ استقوامن چلنا کہاں سے ہے استقوامن سے ایک قول یہ ہے نا کہ اصل میں کیا تھا استقوامن توجہ ہے اور اس وقت کیا ہے استقامتن تو استقوامن سے چلنا ہے اور کہاں پہنچنا ہے استقامتن تک تو کیا کریں گے استقوامن واو کی حرکت کس کو دی قاف کو اور پھر ما قبل فتحہ کی وجہ سے واو کس سے بدلا الف سے واو کے بعد ایک الف پہلے تھا اور واو خود بھی الف بن گیا تو دو ساکن جمع ہو گئے اجتماعی ساکنین آیا تو ایک الف کو گرا دیا کیا بن گیا استقامن اور پھر وہ جو الف گرا تھا اس کے عوض آخر میں گول تا لے آئے تو کیا بن گیا استقامتن اعلال سمجھ میں آیا بھئی یہ دو قول ہیں دراصل یہاں دوسرے علماء فرماتے ہیں نہیں یہ استقوامن نہیں تھا یہ استقوامتن تھا اس لیے کیونکہ استقوامن میں واو کی حرکت توجہ ہے واو کی حرکت کس کو دی قاف کو کہتے ہیں یہ واو کی حرکت آپ قاف کو نہیں دے سکتے کیونکہ مانع موجود ہے یہ آٹھواں قانون ہے نا اور آٹھویں میں بھی وہی شرائط تھیں جو کس کے اندر تھیں ساتویں یعنی قالا اور باعا میں اور قالا اور باعا کے اندر ایک شرط یہ تھی کہ یہ واو یا توجہ ہے یہ واو یا جس کی حرکت آپ کس کو دے رہے ہیں ما قبل کو دے رہے ہیں اس واو یا کے بعد کوئی مدہ زائدہ نہیں ہونا چاہیے قانون ذہن میں آیا بھائی وہاں تو قالا میں تو کیا تھا الف سے بدلتے تھے نا اور آٹھویں میں کیا ہے حرکت ما قبل کو دیتے ہیں تو شرطیں تو دونوں پھر توجہ ہے ساتویں قانون ساتواں قانون ہے قالا اور باعا والا قالا اصل میں کیا تھا قا والا اسی طرح باعا اصل میں کیا تھا بیاعا تو واو یا متحرک ہوں ما قبل فتحہ ہو کس سے بدلتے ہیں الف سے لیکن اس کی آٹھ دس شرطیں انہوں نے آپ کو بتلائی تھیں ان میں سے ایک شرط کیا تھی کہ اس یا واو جس کو آپ الف سے بدلنا چاہتے ہیں اس کے بعد کوئی مدہ زائدہ نہیں ہونا چاہیے کوئی مدہ زائدہ یعنی کوئی حرف مدہ نہ ہو اور وہ بھی زائد بھائی زائد ایسا نہ ہو اور آٹھویں قانون میں کیا کرتے تھے حرکت ما قبل کو نقل کر کے دیتے تھے یقالو اصل میں کیا تھا یقوالو تو دیکھو واو کی حرکت قاف کو دے دی اور پھر واو کو کس سے بدلا الف سے یہ ہے آٹھواں قانون اور آٹھویں قانون میں بھی وہی شرطیں جو کس میں ہیں ساتویں میں اور ساتویں میں کیا شرط تھی کہ اس کے بعد کوئی مدہ زائدہ نہ ہو اور یہاں پر استقوامن واو کے بعد الف ہے اور یہ الف کیا ہے حرف مدہ ہے اور زائدہ ہے حرف اصلی نہیں تو مدہ زائدہ موجود ہے لہذا مانع موجود ہے توجہ ہے استقامتن بعض علماء کیا فرماتے ہیں مشہور قول کیا ہے اصل میں کیا تھا استقوامن
پھر کیا کیا؟ واو کی حرکت کس کو دی؟ قاف کو دی. جبکہ دوسرا گروہ علماء کا وہ فرماتے ہیں نہیں, واو کی حرکت قاف کو نہیں دے سکتے کیونکہ مانع موجود ہے. مانع کیا؟ واو کے بعد کیا موجود ہے؟ الف, مدہ زائدہ موجود ہے, لہذا حرکت نہیں دے سکتے. تو پھر کیا کریں؟ وہ کہتے ہیں بھئی یہ اصل میں استقوامن تھا ہی نہیں, یہ اصل میں تھا استقومتن. کیا تھا؟ استقومتن, تا پہلے سے موجود تھی اور یہاں کوئی مدہ زائدہ موجود نہیں تھا. جب مدہ زائدہ الف ہے ہی نہیں تو اب واو کی حرکت کس کو دے دی؟ قاف کو. اور واو کو کس سے بدلا؟ الف سے. تو کیا بن گیا؟ استقامتن. سورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ مشہور قول والے کیا فرماتے ہیں؟ نہیں سمجھ میں آئی بات میرا خیال؟ سب کو سمجھ میں آ گئی؟ استقوام ان میں کیا مانع موجود؟ واو کے بعد الف مدہ زائدہ موجود ہے, لہذا واو کی حرکت قاف کو نہیں دے سکتے. تو پھر کیا کریں؟ وہ فرماتے ہیں یہ جو استقامتن ہے یہ اصل میں استقوامن تھا ہی نہیں, اصل میں کیا تھا؟ استقوامتن تھا. اور اس میں تو کوئی مدہ زائدہ موجود نہیں, تو واو کی حرکت کس کو دی؟ قاف کو. اور واو کو کس سے بدلا؟ الف سے. کیا بن گیا؟ استقامتن. تو تا پہلے سے موجود تھی, وہ الف کے عوض نہیں آئی. اور پہلے قول والے کیا کہتے ہیں؟ کہ استقوامن تھا, واو کی حرکت کس کو دی؟ ما قبل کو. اور پھر ما قبل فتحہ کی وجہ سے واو کس سے بدلا؟ الف سے. تو اجتماع ساکنین کی وجہ سے الف, ایک الف پہلے تھا, ایک یہ واو بھی کیا بن گیا؟ ارے تو اجتماع ساکنین کی وجہ سے یہ الف گر گیا, اور پھر اس کے عوض کیا لے آئے؟ آخر میں گولتا, تو کیا بن گیا؟ استقامتن. ان پر اشکال ہوتا ہے کہ جب مانع موجود ہے, واو کے بعد الف ہے, پھر واو کی حرکت کیسے آپ ما قبل کو دیتے ہیں؟ تو یہ جواب دیتے ہیں, جواب یاد رکھو, یہ جواب دیتے ہیں کہ چونکہ اس کے فعل میں اعلال ہوا ہے, استقام واو الف سے بدلا یا نہیں؟ یستقیم واو یا سے بدلا کہ نہیں؟ تو فعل میں اعلال ہوا, تو فعل کی موافقت کے لیے یہاں مصدر میں باوجود مانع ہونے کے اعلال کیا گیا. جواب سمجھ میں آیا؟ کیا؟ کہ موافقت فعل کے لیے یہاں اعلال کیا گیا. کس میں؟ استقامتن میں. مانع موجود لیکن پھر بھی کیا کیا گیا؟ اعلال. کس لیے؟ فعل کی موافقت کے لیے. چونکہ فعل میں اعلال ہوا تھا لہذا اس میں بھی کیا کر دیا؟ اعلال کر دیا, اگرچہ یہاں مانع موجود ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے, استقامتن در اصل کے, استقامتن اصل میں علا ما هو المشہور, بنا بر اس قول کے جو کہ مشہور ہے, استقوامن بود. یہ استقامتن اصل میں, یا استقامتن نصب پڑھیں, آگے بھی استقوامن میں نصب پڑھ رہے ہیں. استقامتن در اصل, استقامتن جو ہے اصل میں علا ما هو المشہور, بنا بر اس قول کے جو کہ مشہور ہے, استقوامن بود. یہ اصل میں کیا تھا؟ استقوامن تھا. بعد اعمال قاعدہ یقالو, یقالو کے ضابطے کو عمل دینے کے بعد. یقالو میں کیا تھا؟ اصل میں کیا تھا؟ یقالو, یقوالو. تو واو کی حرکت کس کو دی تھی؟ قاف کو. یہاں پر بھی اسی طرح کیا. تو کہتے ہیں بعد اعمال قاعدہ یقالو, یقالو کے قاعدے کو عمل دینے کے بعد, الف بالتقاء ساکنین افتاد, الف جو ہے وہ التقاء ساکنین کی وجہ سے گر گیا. و تا در آخر برائے عوض افزودند, اور تا جو ہے آخر میں عوض کے لیے افزودند بڑھا دی. افزودن کا معنی بڑھانا. آخر میں تا بڑھا دی. کیوں؟ کس وجہ سے تا بڑھائی؟ وہ جو الف حذف ہوا تھا اس کے عوض میں آخر میں کیا لے آئے؟ تا. یہ معنی ہے و تا در آخر برائے عوض افزودن, اور تا آخر میں عوض کے لیے بڑھا دی, استقامتن شد. تو کیا ہو گیا؟ استقامتن ہو گیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھو, مانع ہونے کے باوجود اعلال کیا. کس لیے؟ موافقت فعل کے لیے. مستقیم در اصل, مستقیم بھائی اس میں فاعل, اصل میں کیا تھا؟ مستقویم بروزن مستخرجن. جی, تو کہتے ہیں مستقیم در اصل مستقویم بود, اصل میں مستقویم تھا. مثل یستقیم درا تعلیل کردن, یستقیم کی طرح اس میں بھی تعلیل کر دی.
یستقیم اصل میں کیا تھا؟ یستقویم. واو کی حرکت کس کو دی؟ قاف کو. اور کسرہ کی وجہ سے واو کو کس سے بدلا؟ یا سے. اسی طرح مستقویم جو اس میں فاعل ہے, مستقویم واو کی حرکت کس کو دی؟ قاف کو. اور پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے واو کو کس سے بدلا؟ یا سے. تو یہی بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں مستقیم دراصل مستقویم بود, مستقیم اصل میں مستقویم تھا, مثل یستقیم درا تعلیل کردن. یستقیمو کے مثل اس کے اندر تعلیل کی. یستقیمو یہ لفظ بھائی کتابت کی غلطی ہے, اس میں کچھ یہ ٹھیک کر لیجئے. یستقیمو قاف کے بعد یا ہے, انہوں نے تا لکھی ہوئی ہے. آگے دیکھیے, در امر و نہی و دیگر صیغے مضارع مجزوم. امر میں و نہی اور نہی میں, امر کیا ہے؟ استقیم. دیکھا وہ یا گر گئی, وہ یا سے بدلا اور پھر وہ یا تستقیم سے بنا ہے نا امر, توجہ ہے. پھر استقیم درمیان میں قاف اور میم کے درمیان جو یا تھی وہ گر گئی, کس وجہ سے؟ اجتماع ساکن ہے. اسی طرح نہیں بھی, نہیں کیا ہے؟ لا تستقیم. یہاں بھی قاف اور میم کے درمیان جو یا ہے وہ گر گئی. تو کہتے ہیں در امر اور نہی, امر اور نہی میں و دیگر صیغ مضارع مجزوم, اور مضارع مجزوم کے باقی صیغوں میں, مضارع مجزوم کے دوسرے صیغوں میں عین با التقاء ساکنین افتادا, عین جو ہے وہ التقاء ساکنین کی وجہ سے گر گیا. وہ یا جو تھی کیا تھی؟ عین تھی, کیونکہ اجوف کی بات چل رہی ہے نا, تو وہ عین اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گیا. وہا کزا, اور اسی طرح در یستقیمنا, کس کے اندر؟ یستقیمنا کے اندر. و تستقیمنا, اور یستقیمنا اصل میں کیا تھا؟ یستقویمنا. پھر واو کا کسرہ کس کو دیا؟ قاف کو. اور واو ما قبل کسرہ کی وجہ سے کس سے بدلا؟ یا سے. تو کیا بن گیا؟ یستقیمنا. یا بھی ساکن, میم بھی ساکن, اجتماع ساکنین آیا تو اول مدہ ہے یا, اس کو گرا دیا, کیا بن گیا؟ یستقیمنا. تو کہتے ہیں وہاکذا ادھر یستقیمنا و تستقیمنا, اور اسی طرح یستقیمنا اور تستقیمنا میں, یعنی وہ یا اجتماع ساکنین سے گر گئی. و آ محذوف بوقت لحوق نون ثقیلہ و خفیفہ در امر و نہی باز آیت. اور وہ محذوف جو ہے, یعنی وہ جو عین گر گیا تھا, بوقت لحوق, لحوق کا معنی ملنا جڑنا, بوقت لحوق نون ثقیلہ و خفیفہ, نون ثقیلہ اور خفیفہ کے جڑنے کے وقت در امر و نہی باز آیت, امر اور نہی میں پھر آ جاتا ہے. وہ جو عین گرا تھا وہ اب پھر واپس آ جاتا ہے. استقیمن, امر کیا تھا؟ استقیم. اب ذرا اس کے ساتھ نون ثقیلہ جوڑو, استقیمن. دیکھو قاف کے بعد پھر یا واپس آ گئی, کیونکہ اب میم ساکن نہ رہا. یا کیوں گری تھی؟ کیونکہ یا بھی ساکن تھی اور میم بھی ساکن. اب تو میم پر فتحہ آ گیا نون ثقیلہ اور خفیفہ کی وجہ سے, تو استقیمن یا واپس آ گئے. تو کہتے ہیں استقیمن ولا تستقیمن, گوئن استقیمن اور لا یستقیمن کہتے ہیں. اجوف ایائی اسباب استفعال, اجوف ایائی باب استفعال سے. الاستخارہ تو طلب خیر کردن, خیر کو طلب کرنا. استخارہ, استخارہ لفظ آپ عام سنتے ہیں, بولتے ہیں, استعمال کرتے ہیں, تو اس میں باب استفعال میں جو سین ہے یہ طلب کے لیے ہے. اور استخارہ دیکھو مادہ کیا ہے؟ خیر, خا یا را, خیر بھائی. اور سین طلب کے لیے ہے, خیر کو طلب کرنا. یعنی آپ استخارہ کرتے ہیں, اللہ سے خیر طلب کرتے ہیں کہ اللہ مجھے یہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, آپ میرے لیے اس میں کیا فرما دیں؟ خیر فرما دیں. تو آپ استخارہ کرتے ہیں, خیر کو طلب کرتے ہیں. سنائیے بھائی استخارہ یستخیر صرف صغیر سنائیے. استخار یستخیر استخارتن فهو مستخیر و استخیر استخار استخارتن فذاک مستخار. لم یستخیر لم یستخر لا یستخیر لا یستخار لا یستخیر لا یستخار لور من استخیر لتستخر لا یستخیر لیستخر و نهی عن لا تستخیر لا تستخر لا یستخیر لا یستخر و ظرف مستخار مستخاران. شاباش. استخارہ ماضی سنائیے. استخارہ استخارہ استخارو استخارت استخارتا استخرنا استخرتا استخرتما استخرتم استخرتے استخرتما استخرتم استخرتا استخرنا.
استخیر مجھول استخیر استخیرا استخیر استخیرا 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 يستخير يستخيران يستخيرون تستخير تستخيران يستخيرون تستخير تستخيران تستخيرون تستخيرين تستخيران تستخيرون تستخيرون تستخيروا يستخار يستخار يستخاران يستخارون تستخار تستخاران يستخرن تستخار تستخاران تستخارون تستخارين تستخاران تستخرن استخار مستخار الامر منه استخير استخير استخيرا استخيروا استخيري استخيرا استخيرنا لا تستخير لا تستخير لا تستخيرا لا تستخيروا لا تستخيري لا تستخيرا لا تستخيرنا لا تستخر لا تستخر لا تستخارا لا تستخارو لا تستخاري لا تستخارا لا تستخرنا شاباش شاباش تو کہتے ہیں الاستخارہ تو طلب خیر کردن خیر کو طلب کرنا خیر مانگنا استخار یستخیر تاخر چون استقام یستقیم اجوف واوی اسباب افعال اقام یقیم اقامتا اقام یقیم اقام یقیم کے معنی ہوتے ہیں سیدھا کرنا اقام یقیم سیدھا کرنا معنی نہیں لکھا یہاں شاید کسی کتابت کی غلطی سے رہ گیا ہے حالانکہ مصنف ہر جگہ معنی بھی بیان کرتے ہیں بھائی تو اقام یقیم سیدھا کرنا جی سنائیے بھائی اقام یقیم صرف صغیر اقام یقیم اقامتا فهو مقیم اقیم یقام اقامتا فذاک مقام لم یقیم لم یقم لا یقیم لا یقام لا یقیم لا یقام الامر من اقیم لتقم لیقیم لیقام والنهی عنه لا تقیم لا تقم لا یقیم لا یقام والظرف من مقام مقاما شابش اقام ماضی اقام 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 اقامت اقامت اقمنا اقمت اقمت ما اقمت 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 ما اقمتن اقمت اقمنا اقیم مجهول اقیم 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 اقیمت اقیمت اقمنا اقمت اقمت ما اقمتم اقمت اقمت ما اقمتن اقمت اقمنا يقيم يقيم يقيمان يقيمون تقيم تقيمان يقيمن تقيم تقيمان تقيمون تقيمين تقيمان تقيمن اقيم اقيم يقام يقام يقامان يقامون تقام تقامان يقمن تقام تقامان تقامون تقامين تقامان تقمن اقام نقام الامر منه اقيم اقيم اقيما اقيم اقيمي اقيما اقمنا والنهي عنه لا تقيم لا تقيم لا تقيما لا تقيم لا تقيمي لا تقيما لا تقمنا شاباش شاباش دیکھیے بھائی کتاب پر اجوف واوی اسباب افعال اقام یقیم اقامتا فهو مقیم وقیم یقام اقامتا فهو مقام الامر منه اقیم والنهی عنه لا تقیم الظرف منه مقام اعلالات صیغ این باب اس باب کے صیغوں کے جو اعلالات ہیں بعینہ اعلالات استقام یستقیم ہست وہ بعینہ استقام یستقیم کے اعلالات ہیں یعنی جیسے وہاں ہوئے بعینہ اسی طرح یہاں بھی اعلالات ہوئے ہیں چلیے بس کریں اردو کی کتاب میں دیکھ لیجیے فائدہ امر محموز کے ان صیغوں میں عبارت مل گئی سب کو فائدہ امر محموز کے ان صیغوں سے جن میں سل کے قاعدہ سے حمزہ حذف ہو گیا ہو امر اجوف کے صیغوں کو اس طرح ممتاز کر لیا جائے کہ اجوف میں واحد مذکر اور جمع مؤنث کے علاوہ تمام صیغوں میں عین باقی رہتی ہے جیسے قولا قولو قولی اور بیعا بیعو بیعی اور خافا خافو خافی اور نون ثقیلہ و خفیفہ میں بھی عین واپس آ جاتی ہے جیسے قولن بیعن خافن اور محموز عین کے تمام صیغوں میں عین محذوف رہتی ہے جیسے زیرا زیرو زیری اور زیرن اور سلا سلو سلی اور سلن اجوف یعی السمیع النیل پانا یعنی حاصل کرنا نال یا نال نیلن الی آخری اس کے تمام صیغوں کی تعلیلات ہمارے سابق بیان کے قیاس پر کی جا سکتی ہے اور اسی طرز پر دوسرے ابواب ثلاثی مجرد کی گردانے اور صیغے بھی نکال لینے چاہیے اجوف واوی باب افتعال
حال اقتیاد کھینچنا اقتاد اقتاد اقتیاد فہو مقتاد و اقتید اقتاد اقتیاد فہو مقتاد الامر منہ اقتد و نہی عنہ لا تقتد الظرف منہ مقتاد. اس میں فاعل اور مفعول کی صورت ایک ہو گئی ہے لیکن اس میں فاعل اصل میں مقتود بکسر واؤ تھا اور اس میں مفعول مقتود بفتح واؤ اور ظرف بھی جو کہ مفعول کا ہم وزن ہوتا ہے اسی طرح ہے. تثنیہ و جمع مذکر امر حاضر کے صیغے اقتادا اقتادو اور تثنیہ و جمع مذکر غائب ماضی کے صیغے صورتاً متحد ہو گئے ہیں مگر ماضی کی اصل بفتح واو ہے اور امر کی اصل جو کہ مضارع سے بنا ہے بکسر واو ہے. باقی صیغوں کی تعلیل آسان ہے. اجوف ایائی اسباب افتعال الاختیار پسند کرنا اختار اختار اختیارا الى آخری ہی مثل اقتاد اقتادو ہے. اجوف واوی اسباب استفعال الاستقامت سیدھا ہونا استقام یستقیم استقامتا فہو مستقیم الامر منہ استقیم والنہی عنہ لا تستقیم الظرف منہ مستقام. استقام دراصل استقوم تھا. آٹھویں قاعدے سے واو کی حرکت ما قبل کو دے کر واو کو الف سے بدل دیا. یستقیم در اصل یستقویم تھا. واو کی حرکت ما قبل کو منتقل ہونے کے بعد واو تیسرے قاعدہ سے یا ہو گیا. استقامتن در اصل علامہ ہوا المشہور استقوامن تھا. یقالو کا قاعدہ جاری کرنے کے بعد الف التقاء ساکنین سے گر گیا اور آخر میں عوض کی تا بڑھا دی استقامتن ہوا. مستقیم دراصل مستقوم تھا. اس میں یستقیم کی طرح تعلیل کر دی گئی. امر و نہی اور مضارع مجزوم کے دوسرے صیغوں میں عین التقاء ساکنین کی وجہ سے گر گئی ہے اور اسی طرح یستقیمنا اور تستقیمنا میں ہوا. اور امر و نہی میں نون ثقیلہ و خفیفہ لگنے کے وقت وہ محذوف واپس آ جاتا ہے. استقیمنا اور لا تستقیمنا کہتے ہیں. اجوف ایائی اسباب استفعال الاستخارہ تو خیر طلب کرنا استخارہ یستخیر الی آخره مثل استقام یستقیم. اجوف واوی اسباب افعال اقام یقیم اقامتا فہو مقیم و اقیم یقام اقامتا فہو مقام الامر منہ اقیم والنہی عنہ لا تقیم. بھائی یہ کتابت کی غلطی ہے, لا تقم نہیں لا تقیم. لا تقیم والنہی عنہ لا تقیم الظرف منہ مقام. اس باب کے صیغوں کی تعلیلات بعینہ استقام یستقیم کی تعلیلات کی طرح ہیں. چلیے بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی. چلیے بس بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.